الرحمن الرحیم، آج میں آپ کو بتاؤں گی کہ بلی کو خواب میں دیکھنا کیسا ہے۔ اگر آپ خواب میں بلی کو دیکھتے ہو تو بلی ایک فسادی چور کی طرح ہے۔ اگر کوئی خواب میں دیکھے کہ بلی معصوم ہے، اس کے گھر میں آئی ہے، تو دلیل ہے کہ معروف چور اس کے گھر میں آئے گا۔ اور اگر بلی نامعلوم بلی کو دیکھتا ہے اگر انسان خواب میں، تو بلی اس کے اپنے فیملی، رشتے دار یا ان میں سے کوئی چور ہوگا جو اس کے گھر میں چوری کرنے آئے گا۔ اور اگر دیکھے کہ گھر سے کوئی چیز کھا گئی ہے یا کھا لے گی یا کھا کر اٹھا کر لے گئی ہے، تو دلیل ہے کہ چور اس کے گھر سے کوئی چیز لے جائے گا اور وہ بہت قیمتی ہوگی۔ اور اگر دیکھے کہ بلی کو مارا ہے، تو دلیل ہے کہ خواب میں اگر دیکھو کہ بلی کو آپ نے مارا ہے یا مار دیا ہے، تو یہ بات ہے کہ چور کو مارا جائے گا اور چور بھی مر جائے گا اور پکڑا جائے گا۔ یہ ایک ایسی نایاب معلومات ہے خواب کے بارے میں جو آپ کو پہلے نہیں پتا ہوں گی۔ اور اگر خواب میں دیکھیں کہ بلی کا گوشت کھایا ہے، تو دلیل ہے کہ اس قدر چور کا مال آپ کو ملے گا۔ اگر دیکھیں کہ بلی کے ساتھ جنگ کی ہے، تو بلی سے اس کی خراشیں، یعنی جنگ کرتے وقت بلی کو مارتے وقت آپ کو چوٹیں لگی، خراشیں آئیں، تو دلیل ہے کہ آپ بیمار ہو جاؤ گے۔ اور اگر بلی کو اپنے ساتھ پیار میں دیکھا یا محبت میں دیکھا، تو آپ بیماری سے شفا پا لو گے۔ اگر بلی نے آپ کو کاٹا ہے، تو آپ بیماری بہت لمبی یعنی دراز بیماری میں چلے جاؤ گے۔ اگر آپ نے دیکھا ہے کہ بلی آپ کی خادم ہے یا آپ کے ساتھ رہتی ہے، تو یہ بہت ہی برا ہے۔ اس کے بارے میں آج تک کبھی کسی نے نہیں بتایا۔ یہاں ہو سکتا ہے کہ آپ کی دولت ختم ہو جائے یا پھر آپ کا کوئی ایسا نقصان ہو جس کی آپ کو امید نہ ہو۔ اور ایک اور جگہ فرمایا ہے کہ جو شخص بلی کو خواب میں صبح کے ہونے سے پہلے، یعنی خواب صبح ہونے سے پہلے دیکھے یا روشنی صبح کی چڑھنے یا سورج سے پہلے دیکھے، وہ 6 روز تک بیمار رہے گا۔ اور اگر خواب میں غلام دیکھے کہ اس نے بلی کا دودھ پیا ہے، یعنی خواب میں دیکھے کہ توبہ نعوذ باللہ اگر اس نے بلی کا دودھ پیا ہے، تو اس کو آزمائش میں دیکھے گا یا پھر کوئی ایسا غلام اسے ملے گا یا ملے گا یا کسی انسان کو وہ آزاد کروائے گا۔ جس گھر میں وہ بلی کو دیکھتا ہے، اپنے گھر میں یا کسی اور گھر میں، تو اس کی شادی ہوگی یا پھر وہاں سے جو اس کی عورت ہے وہ چلی جائے گی اور کسی اور سے اس کی شادی ہوگی۔ اور اگر آزاد دیکھتا ہے، یہ چلتے پھرتے بلی کو دیکھتا ہے، یہ بلی کا دودھ پیتا ہے، تو اس کا کسی سے جھگڑا ہوگا، لڑائی ہوگی اور کوئی اور بڑے بڑے مسئلے اس کے ساتھ جڑ جائیں گے۔ خواب میں بلی 7 وجہ پر آئی ہے، چور، چغل خور، سونگ، نوکر، بیماری اور عورت، حسد اور لڑائی جھگڑا، ان سب کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر ان میں سے اگر کوئی مسئلہ آپ کو لگتا ہے یا دیکھتے ہو، تو اس بات کو سمجھ جائے۔ آنے والی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، اگر بلی کسی کا راستہ کاٹ لیتی ہے، کسی مسافر کا راستہ کاٹ لیتی ہے یا کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے، تو پھر اس کے کیا نقصانات ہیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔